آنگن نادشوی کران ہونوی ہا بائی میکن توہ سنتاو یم یی ووی تیم تی لونوی ہون چوی دپان واو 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 کتا سہن میں بونک رہا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھو ذرا میری بات سنو بات یہ ہے کہ جس نے جو بویا وہی کاٹا کتے کی آواز ہے واو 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 یعنی بوئے جاؤ بوئے جاؤ بوئے جاؤ